السلام علیکم فرینڈس، امید ہے مجھے آپ سب ٹھیک ہوں گے اور اچھے سے ہوں گے۔ تو یہاں پہ میں ایک اذان اپلوڈ کروں گا، مجھے امید ہے آپ اس کو اچھے سے سنو گے اور ماشاءاللہ ضرور لکھو گے، کیونکہ یہ اتنی زیادہ بیوٹیفل اذان ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہو۔ تو ماشاءاللہ ضرور لکھنا اور اذان کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا۔ تو سن لیجئے اس پیاری سی اذان کو۔